بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مشکات شریف کی ایک جامع حدیث ہے جس کے راوی حضرت معاذ ابن جبل ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، مجھے ایسے کام بتائیے جو جنت میں لے جانے والے اور جہنم سے دور کرنے والے ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے بڑی اہم بات پوچھی ہے اور وہ اس شخص کے لیے آسان ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ آسان فرمائے۔ اس کے بعد آپ نے اعمال کی فہرست بتاتے ہوئے فرمایا، دیکھو اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے رہنا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اور نماز درست طریقے سے ادا کرنا، اور زکوٰۃ دیتے رہنا، رمضان کے روزے رکھنا، اور حج بیت اللہ کرتے رہنا۔ پھر آپ نے فرمایا، کیا تمہیں بھلائی کے دروازوں کی نشاندہی نہ کر دوں؟ دیکھو روزہ ڈھال ہے، صدقہ گناہوں کو اس طرح بجھاتا ہے جس طرح پانی آگ کو بجھاتا ہے، اور آدھی رات کے بعد آدمی کا تہجد پڑھنا اس کے لیے بھلائی کے دروازے کھولنے کا ذریعہ ہے۔ پھر آپ نے ایک آیت سورہ سجدہ کی پڑھی، تتجافا جنوبهم عن المضاجع الى آخر الآیۃ۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، کیا میں تمہیں وہ چیزیں نہ بتاؤں جو دین کا سر ہیں اور ستون ہیں اور کوہان کی حیثیت رکھتی ہیں؟ دیکھو دین کا سر اسلام ہے، اس کا ستون نماز ہے، اور چوٹی کا عمل جہاد ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، کیا میں تمہیں وہ چیزیں نہ بتاؤں جس سے ان سب نیکیوں کا دار و مدار ہے؟ میں نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ضرور بتائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑا اور فرمایا، تم اس کو اپنے قابو میں رکھنا۔ میں نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، کیا جو کچھ ہم بولتے ہیں اس پر ہماری پکڑ ہوگی؟ آپ نے فرمایا، اے معاذ، تمہاری زندگی لمبی ہو، زبانوں سے بے سوچے سمجھے نکلنے والی بری باتیں ہیں آدمی کو آگ میں منہ کے بل گرانے کا باعث ہوں گی۔ اللہ کے پیارے نبی کی یہ تفصیلی اور مفید ترین حدیث، اس کو یاد کرنا، اس پہ عمل کرنا کامیابیوں کا ضامن ہے۔ ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنا بھی بہت ضروری ہے، وگرنہ آپ نے فرمایا کہ جہنم میں جانے کا زیادہ باعث یہ زبان کا غلط استعمال ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی رسولہ الکریم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد والا آلہ واصحابہ وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد